بسم الله الرحمن الرحيم. اہل حدیث ہے ہم، یہ عزم ہے ہمارا، کافی ہے صرف ہم کو اللہ کا سہارا. شہر کیا کیا بول رہے ہیں، کعبہ بھی جھک رہا ہے محمد کے شہر میں، نعوذ باللہ. ارے کمبخت خوالی نے میرے نبی کا اتنے بار نام لے رہا، ایک بار صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پڑھتا. مردہ شرابی عیاش ماتمی کالے کپڑوں والا، محمد تیرے باپ کی جاگیر ہے. محمد محمد محمد، نعوذ باللہ. اللہ کے نبی بول رہے ہیں لعنت ہے اس کے پر جس نے میرا نام سنا اور درود مجھ پر نہیں بھیجا صلی اللہ علیہ وسلم. کعبے کو مدینے میں جھکائے، ارے کمبخت اتنی تو عقل استعمال کر کہ وقت کا نبی جا کے کعبے کے سامنے سجدے کرا، کعبہ آ کے نبی کے شہر میں جھکیا، اللہ کو نبی کے سامنے جھکائے. ان چیزوں کے باہر نکلو ورنہ روح بڑی بری حالت میں خبر ہوں گی آپ لوگوں کی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں مظفر الاسلام مدینہ منورہ سے اور مسجد نبوی کے باب البقیع اور گنبد خضرہ کے سائے سے بات کر رہا ہوں، اور آج اتوار کا دن ہے. سایہ نہیں ہے گنبد خضرہ کا آج بھی، میں اس وقت کھڑا ہوں اور آپ لوگوں کو یہ دکھانا چاہ رہا ہوں کہ یہ اس وقت گنبد خضرا کا سایہ ہے. اس وقت تقریباً عصر کے 4 بجے ہیں اور مسجد نبوی میں عصر کی اذان بھی ہو چکی ہے، تھوڑی ہی دیر میں جماعت بھی شروع ہونے والی ہے انشاءاللہ. میں آپ دنیا میں جہاں کہیں بھی رہتے ہیں، میں ان لوگوں کو یہ بات بتلانا چاہتا ہوں جو یہ کہتے ہیں کہ گنبد خضرا کا سایہ نہیں ہوتا، تو یہ دیکھیے میرے سامنے گنبد خضرا کا سایہ ہے اور میں دیکھ رہا ہوں اور ابھی اس کی ویڈیو فلم بھی بنا رہا ہوں اور یہ دنیا والوں کو دکھانے کے لیے یہ گنبد خضرا کا سایہ ہے، اور جو خود ڈائریکٹ اس کا سایہ نکال کر میں آپ لوگوں تک پہنچا رہا ہوں تاکہ ان لوگوں کو معلوم ہو جائے جو یہ کہتے ہیں کہ گنبد خضرا کا سایہ نہیں ہوتا، وہ اپنا عقیدہ صحیح کر لیں اور اپنا ایمان صحیح کر لیں اور یہ جان لیں کہ گنبد خضرا کا سایہ ہوتا ہے. سامعین کرام، اسلم صابری بچشم خود دیکھ چکا ہے. سامعین کرام، اسلم صابری بچشم خود دیکھ چکا ہے. سایہ نہیں ہے گنبد خضرا کا آج بھی. اور اسی طریقے سے ان لوگوں کے لیے بھی یہ سایہ کی تصویر یا فلم میں دینا چاہتا ہوں جو لوگوں کو بتانے کے لیے وہ یہ چاہتے ہیں کہ انہیں گنبد خضرا کا سایہ ملے، تاکہ وہ گنبد خضرا کا سایہ کا انکار کرنے والوں کو وہ دکھا سکے، بتا سکے کہ دیکھو جی گنبد خضرا کا سایہ ہوتا ہے. تو اس طریقے سے آپ جیسا کہ دیکھ رہے ہیں گنبد خضرا کا سایہ صاف موجود ہے. عصر کا وقت ہے، تقریباً شام کے 4 بجے ہیں اور یہ گنبد خضرا کا سایہ ہے، اور یہ ڈائریکٹ آپ گنبد خضرا بھی دیکھ لیجئے، ساتھ میں گنبد خضرا بھی دیکھ لیجئے. سورج لگ رہا ہے گنبد خضرا کو اور اس کا سایہ یہ زمین پہ ڈائریکٹ آ رہا ہے، اور یہ گنبد خضرا کا ہی سایہ ہے، اس میں کسی کو شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے. اس لیے لوگ اپنا ایمان درست کر لیں، اپنا عقیدہ. محترم حضرات، آج کل سوشل میڈیا پر گنبد خضرا کے سایہ کے تعلق سے کنفیوژن پھیلایا جا رہا ہے. یہ بات ذہن میں رہے کہ ہم اہل سنت والجماعت نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ گنبد خضرا کا سایہ نہیں ہے کہ ہم اہل سنت والجماعت نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ گنبد خضرا کا سایہ نہیں ہے. سایہ نہیں ہے گنبد خضرا کا آج بھی. سایہ نہیں ہے گنبد خضرا کا آج بھی. کہ ہم اہل سنت والجماعت نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ گنبد خضرا کا سایہ نہیں ہے. سامعین کرام، اسلم صابری بچشم خود دیکھ چکا ہے. سایہ نہیں ہے گنبد خضرا کا.
خضرا کا آج بھی سایہ نہیں ہے گنبد خضرا کا آج بھی سایہ نہیں ہے گنبد خضرا کا آج بھی نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔